وسلم على رسول الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ تاکہ تمہارے لیے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ اور آئیڈیل بنا کر بھیجا ہے۔ بچوں، ہماری کامیابی اللہ رب العزت نے اس میں رکھی ہے، فرمایا ہماری کامیابی اللہ کے حکم کو ماننے میں اور اس حکم کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق گزارنے میں کامیابی رکھی ہے۔ اب بچوں، ہم نے جو کام کرنے ہیں آج کی اس بزم اور محفل کا جو سبق ہے ہمارا، ایک تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے افش السلام، سلام کو پھیلانا ہے، سلام کو عام کرنا ہے۔ اس لیے بچوں، جہاں بھی آپ جاؤ گے، جس سے بھی ملو گے، تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سلام کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے بچوں؟ سلام کرنا ہے۔ چھوٹا ہو بڑا ہو، جہاں بھی آپ جا کر ملیں، جس سے آپ اپنے کام کے لیے جاتے ہیں، ویسے جاتے ہیں، تو جو بھی آپ کو راستے میں آتے جاتے بندہ ملے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ السلام علیکم کرنا۔ وعدہ ہو گیا، انشاءاللہ کریں گے، انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سلام کریں گے انشاءاللہ۔ ایک تو یہ بڑا اہم کام ہے، اس کو سنبھالنا ہے، اور یہ نہیں کہ اب یہاں گلی میں جا رہے ہیں تو ایک بندہ آ کے چل رہا ہے، یہ تو روز ملتا تو ہے، یہ روز ملنے کا مطلب نہیں ہے بھائی۔ جس وقت بھی، جب بھی دن میں کئی بار آپ آپس میں ایک دوسرے کو ملیں تو کیا کرنا ہے بھائی ہم نے؟ السلام۔ یہ سلام دعا ہے، یعنی اللہ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ آپ کے اوپر سلامتی بھیجے، اللہ آپ کے اوپر رحمت بھیجے، اللہ آپ کی برکت بھیجے۔ اس لیے یہ معمولی سی چیز ہے اور اس کو معمولی سمجھنا نہیں ہے، بہت اہم اور بہت فضیلت والی ہے۔ اس لیے سب سے پہلا کام ہم نے کیا کرنا ہے؟ سلام کرنا۔ السلام علیکم، گھر میں جائیں گے تو بھی سلام کریں گے، گھر سے جب کہیں باہر جانے لگیں گے تو بھی سلام کر کے جانا ہے، اور راستے میں کہیں پہ اپنے کام کے لیے جائیں، جو بھی ملے تو اس کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ سلام کہنا ہے۔ انشاءاللہ یہ کام نہیں ہو۔ اسی طریقے سے بچوں، ہمارا ایک اور اہم کام، وہ کیا ہے؟ سونا، کھانا، پینا۔ تو کھانے کے اندر ایک اہم بات یہ یاد رکھنی ہے کہ کھانا کھاتے ہوئے بسم اللہ پڑھنی ہے۔ کیا پڑھنی ہے بچوں؟ بسم اللہ۔ اور ایک اہم بات کہ کھانا بیٹھ کر کھانا ہے۔ جی بچوں، کھانا بیٹھ کے کھانا ہے۔ کھانا کھانے کی دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اسی طرح بسم اللہ وبرکات اللہ، یعنی جو آسانی سے آپ کو یاد ہو سکے دونوں دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو کھانا کھانے سے پہلے کیا پڑھنی ہے؟ بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اور اہم بات اس میں کہ کھانے کی جو بھی چیز ہو تو وہ بیٹھ کر کھانی ہے۔ کیسے بچوں؟ بیٹھ کے، بیٹھ کر، چلتے پھرتے نہیں کھانی، بیٹھ کر کھانی۔ تو بیٹھ کر کھائیں گے انشاءاللہ۔ ہم کھانے کی جب بات ہوتی ہے تو ہم کھانا سمجھتے ہیں کہ بس جب روٹی چھوٹی ہو، سالن ہو، اس کو کھانا سمجھتے ہیں، تو باقی چیزوں کو کھانا نہیں سمجھتے ہیں۔ مثلاً سلنڈی کھانے کی کیا دعا ہے بھائی؟ نہیں آتی۔ بسکٹ کھانے کی دعا سنائے بھائی۔ کھانا کھانے کی دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا، اور برگر کھانے کی دعا؟ بسم اللہ۔ چاکلیٹ کھانے کی دعا بھول جاتے ہیں، وہ بھی بسم اللہ ہے۔ ہاں، کھانا کھانے کی، بسکٹ کھانے کی ہے نا تو بیٹا، اس لیے باقی جو کھانے کی چیزیں ہیں ان پر ہم دعا نہیں پڑھتے بچوں کا،
ठीक है। तो इसलिए खाना खाने की चीज जो भी हो, जब भी जिस वक्त खाएं तो हमने क्या पढ़नी है, और खाना खाते वक्त बैठ कर खाना है, चलते फिरते खाना इसका खास ख्याल रखना है, ठीक है। तो ये एक अहम चीज खाने के बारे में। तो एक बात आई हमारी सबक की, सलाम करना है घर में आते हुए भी, घर से वापस जाते हुए भी, और जो भी जहां भी मिले तो उनसे क्या करना हमने, सलाम। दूसरा सबक क्या है भाई, खाना खाने से पहले और खाना बैठ कर खाना है, खाना बैठ कर खाना है, ये दो काम हो जाएंगे इंशाल्लाह। तीसरा काम क्या है भाई, सोने के वक्त दुआ करनी है, सोने के वक्त दुआ करनी। क्या दुआ है सर की, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। ये दुआ ऐसे इस इशारा कर लेंगे सोने की दुआ में, कैसे करेंगे अल्लाह ऐसे करेंगे अल्लाहुम्मा, ऐसे सोने का स्टाइल बनाए ना बच्चों, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। शाबाश, ये सोने की दुआ पढ़नी है, साथ इसी तरह कलमे भी पढ़ने हैं।